सिर्फ मेरी थकावट का नतीजा है, क्योंकि कई घंटों की मुसलसल ड्राइव के बाद ज़हनी तौर पर थक जाना मामूल की बात है। लेकिन फिर एक और बात ने मुझे परेशान कर दिया। सड़क का मंजर बदल रहा था और यही बात मुझे मुसलसल परेशान कर रही थी। मैंने ट्रक की रफ्तार और ज़्यादा कम की और धीरे धीरे आगे बढ़ने की कोशिश की। फिर मैंने एक नज़र अपने पीछे डाली और ट्रक के अकब में सड़क पर एक धुंध सी छा गई। वो धुंध आहिस्ता आहिस्ता मेरे सामने आ रही थी और मैंने फैसला किया कि मैं अपनी रफ्तार मज़ीद कम करूं ताकि सड़क पर किसी किस्म का हादसा ना हो। धुंध जितनी करीब आ रही थी उतनी ही ज़्यादा मेरी नज़र धुंधला रही थी। मुझे लगा जैसे सड़क का सिरा कहीं गुम हो गया हो। फिर मैंने एक लम्हे के लिए अपनी खिड़की को नीचे किया ताकि साफ हवा मिले, लेकिन साथ ही धुंध भी बढ़ रही थी। ये एहसास वाकई परेशान कुन था। मैंने ट्रक को रोकने की कोशिश की, लेकिन धुंध में शिद्दत की वजह से मुझे सही तौर पर कुछ नजर नहीं आ रहा था। सड़क की लकीरें भी धुंध के पीछे छुपी हुई महसूस हो रही। और फिर एक टाइम ऐसा आया जब ट्रक के अंदर एक अजीब सी खामोशी छा गई। मैंने फौरन आईने में चेक किया और हर तरफ सुकून था, जैसे कोई मौजूद नहीं। लेकिन फिर एक आवाज सुनाई थी जो मेरे पीछे से आई थी। यह आवाज बिल्कुल वाज़िया थी, जैसे कोई आदमी आहिस्ता आहिस्ता मेरे करीब आ रहा हो। लेकिन जब मैंने पीछे मुड़कर देखा तो कोई भी नहीं था। मैं खौफ ज़दा हो गया और मैंने फौरन सड़क पर मजीद नजर दौड़ाई। कुछ लम्हों के लिए तो मुझे लगा कि शायद मेरा वहम है, मगर फिर भी वो आवाज वाज़िया थी। एक और अजीब बात यह हुई कि ट्रक की हेडलाइट्स अचानक मद्धम हो गई। उससे पहले कि मैं कुछ समझ पाता, लाइट फिर से रोशन हो गई, मगर इस बार उसकी रोशनी ज्यादा तेज हो गई थी। मैंने फौरन ट्रक की हेडलाइट को चेक किया और सही काम कर रही थी। फिर भी यह अजीब था कि वो लाइट क्यों मद्धम हुई। उस दौरान सड़क पर चमकदार लाइट्स रोशन नुक्ते दिखाई देने लगे, लेकिन वो कुछ लम्हों के बाद गायब हो गए। मेरे दिल में बेचैनी बढ़ रही थी और मैंने फौरन अपनी रफ्तार कम कर दी, क्योंकि मुझे एहसास हो रहा था कि सड़क पर कुछ गैर मामूली है। मेरे जहन में इतनी बेचैनी थी कि मैं सोच रहा था शायद मेरी थकावट की वजह से सब कुछ अजीब लग रहा है। लेकिन फिर अचानक ट्रक के अंदर से एक आवाज आई, जैसे किसी ने ट्रक की छत पर कुछ मारा हो। ये आवाज बहुत वाज़िया और खौफनाक थी, जैसे कोई बड़ी चीज छत को छू कर गुजर गई हो। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। मैंने ट्रक की स्पीड बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन वो आवाज दोबारा आई। ये इतनी वाज़िया थी कि मैंने फौरी तौर पर ट्रक रोक दिया। दिल में बेचैनी का एहसास और भी बढ़ गया। मैंने फिर आहिस्ता आहिस्ता ट्रक की चाबी निकाली और बाहर की तरफ झांका। हर तरफ सन्नाटा था। आसमान साफ था, लेकिन फिर भी एक अजीब सी कैफियत थी। मैंने दोबारा ट्रक को चलाया और आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंजिल की तरफ बढ़ा। दौरान ट्रक की हेडलाइट्स की रोशनी में एक अजीब सी तब्दीली आई। लाइट की शिद्दत अचानक बढ़ गई और सड़क का मंजर इतना वाज़िया हो गया कि मुझे एक लम्हे के लिए लगा जैसे मुझे कुछ ऐसा नजर आ रहा है जो पहले नहीं देखा। हर चीज चमक रही थी और सड़क की लकीरें बिल्कुल साफ दिखाई दे रही थी। मैंने फिर सड़क पर नजर डाली और वही अजीब किस्म की आवाजें दोबारा आई। उस बार वो आवाज एक धीरे कदमों की तरह सुनाई दी, जैसे कोई पीछे चल रहा हो। मैंने फौरन पीछे मुड़कर देखा, मगर कुछ भी नहीं था। फिर मैंने अपने दिल को मजबूत करते हुए ट्रक की रफ्तार मजीद बढ़ाई ताकि इस एहसास से निकल सकूं। ट्रक की रफ्तार मामूल पर थी और मैं अपनी आंखों को झपकते हुए सड़क पर नजरें जमाए हुए था। अचानक एक सर्द हवा का झोंका ट्रक के अंदर दाखिल हुआ। ये सर्द हवा इतनी अचानक थी कि मैंने फौरन खिड़कियां बंद कर दी, लेकिन वो हवा फिर भी मेरे गर्दन तक पहुंची। यह हवा बड़ी अजीब थी। ट्रक के अंदर का माहौल पुरस्कार होता जा रहा था। मैंने दोबारा ट्रक के दरवाजे और खिड़कियां अच्छी तरह से चेक किए कि कहीं खुली तो नहीं, मगर सब कुछ ठीक था। मैंने ट्रक की रफ्तार बढ़ाने की कोशिश की ताकि ये सब भूल कर आगे बढ़ सकूं, लेकिन अचानक
انجن کی آواز میں ایک عجیب سا چینج آیا۔ انجن پہلے کی طرح ہموار نہیں چل رہا تھا، بلکہ اس میں گڑبڑ محسوس ہو رہی تھی۔ میرے دماغ میں اس وقت صرف یہ خیال آ رہا تھا کہیں انجن کی کچھ خرابی تو نہیں ہو گئی۔ میں نے فوراً ٹرک کو ایک طرف روکا اور انجن کو چیک کرنے کے لیے نیچے اترا، مگر انجن بالکل ٹھیک تھا۔ میں نے اپنی نظریں ٹرک کے ہر چیز پر ڈالی، لیکن کسی قسم کی خرابی نظر نہیں آئی۔ پھر میں نے ٹرک دوبارہ چلایا اور اس کی آواز بہتر ہو گئی، لیکن یہ سب کچھ اتنا عجیب تھا کہ دل میں کہیں نہ کہیں خوف بڑھ رہا تھا۔ میں نے پھر ایک گہری سانس لی، لیکن دل میں ایک شک تھا جو بڑھتا جا رہا تھا۔ جب میں مزید آگے بڑھا تو اچانک سڑک کے کنارے ایک غیر معمولی روشنی دیکھنے کو ملی۔ یہ روشنی کسی گاڑی کی ہیڈ لائٹ کی طرح نہیں تھی، بلکہ جیسے کچھ چمکدار چیز سڑک کے کنارے پڑی۔ یہ روشنی اتنی عجیب تھی کہ میں نے فوراً ٹرک کی رفتار کم کی، لیکن جب میں اس روشنی کے قریب پہنچا تو وہ اچانک غائب ہو گئی۔ یہ سب کچھ میرے دماغ میں الجھن پیدا کر رہا تھا، اور میں نے پھر سوچا یہ کیا تھا، لیکن میں نے اس کو اپنی نظر کا دھوکہ دہی سمجھ کر آگے بڑھنا مناسب سمجھا۔ ٹرک کی رفتار بڑھاتے ہوئے میں نے ایک عجیب سی گھٹن کو محسوس کیا۔ یہ ایسی گھٹن تھی جو صرف اندر سے محسوس ہو رہی تھی، جیسے پورا ماحول بھاری ہو گیا۔ ٹرک کا دروازہ اور کھڑکیاں سب کچھ ٹھیک تھے، لیکن پھر بھی ایسا لگا جیسے ہوا میں کچھ دباؤ ہو۔ میں نے ٹرک کی تیز رفتاری کو برقرار رکھنے کی کوشش کی، مگر پھر بھی یہ پریشانی دور نہیں ہو رہی تھی۔ دل میں ایک خوف کا بیج تھا جو ہر لمحہ بڑھ رہا تھا۔ میں دل میں دعائیں پڑھ رہا تھا۔ میں اپنی منزل کے قریب پہنچنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اچانک ٹرک کے اندر سے ایک دھیمی سی آواز آئی۔ یہ آواز کسی انسان کی آواز نہیں تھی، بلکہ جیسے کہ کوئی سرگوشی کر رہا ہو، بہت ہی دھیرے سے۔ میں نے فوراً اس آواز کی سمت دیکھنے کی کوشش کی، مگر کچھ نہیں تھا۔ پھر وہ آواز اور بھی واضح ہوتی گئی، جیسے وہ سرگوشیوں میں کانوں کے قریب آ رہی ہو۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور میں فوراً ٹرک کے روک کر باہر نکل آیا تاکہ سانس لے سکوں۔ باہر کا ماحول بہت خاموش تھا اور کہیں بھی کسی کی موجودگی کا احساس نہیں تھا، لیکن وہ آوازیں کہیں سے آ رہی تھیں۔ تھوڑی دیر کھلی فضا میں سانس لیا تو مجھے تھوڑا بہتر لگنے لگا، اور میں پھر سے ٹرک میں بیٹھ کر آگے بڑھا۔ ٹرک چلانے کے دوران میں نے تھوڑا دور سے سڑک کے کنارے درختوں کو دیکھا جو کسی عجیب انداز میں ہل رہے تھے۔ یہ بہت غیر معمولی تھا کیونکہ ان درختوں کے پتے بہت کم ہل رہے تھے، لیکن ان کی شاخوں سے ایسی آوازیں آ رہی تھیں جیسے وہ حرکت کر رہے ہوں۔ جب میں قریب پہنچا تو درختوں کی حرکت رک گئی اور سب کچھ بالکل ساکت۔ اس لمحے میں مجھے ایسا لگا جیسے کوئی طاقت مجھ سے کھیل رہی ہو، جو ہر لمحہ مجھے پھنسانے کی کوشش کر رہی ہو۔ جب میں ایک پل سے گزر رہا تھا، میں نے کچھ عجیب محسوس کیا۔ یہ ایسا تھا جیسے کوئی میرے ٹرک کے پیچھے آ رہا ہو۔ میں نے فوری طور پر پل کے آخر تک پہنچنے کی کوشش کی، لیکن جب پل کے کونے کے قریب پہنچا، میں نے پل کے نیچے سیاہ دھند کے سائے کی شکل دیکھی۔ یہ دھند نہایت تیز تھی اور وہ سائے بالکل کسی انسان کی شکل میں تھے۔ مجھے یہ بھی محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ سائے میرے پیچھے آ رہے ہوں، لیکن میں نے مڑ کر نہیں دیکھا۔ میرے اندر کی بے چینی اس لمحے اتنی زیادہ تھی کہ مجھے لگا شاید مجھے اندھیرے میں ایسا فیل ہوا، مگر پھر بھی دل میں ایک خوف تھا کہ شاید وہ سائے میرے پیچھے آ رہے ہیں۔ خوف تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ راستے میں مزید سفر کرتے ہوئے اچانک ٹرک کی رفتار میں کمی آنے لگی۔ جبکہ میں نے غور کیا تو انجن کی رفتار بالکل معمول کے مطابق تھی، لیکن پھر بھی سڑک سست ہو رہی تھی۔ یہ سب اتنا غیر متوقع تھا کہ میرے دماغ میں ہر قسم کی فکر تھی، کہیں کوئی خرابی تو نہیں ہو۔ یہ رفتار میں کمی ایسی تھی جیسے کسی کوئی ٹرک کو روکنے کی کوشش کر رہا۔ دل میں ایک شدید خوف نے جگہ بنا لی تھی۔ یہ سب اس قدر پراسرار تھا کہ میں نے ٹرک کی رفتار بڑھانے کی کوشش کی، اور اس بار وہ آہستہ آہستہ دوبارہ معمول کی رفتار پر آ گیا، لیکن دل میں وہ خوف ابھی تک تھا۔ آخرکار میں اپنے سفر کے قریب پہنچ رہا تھا۔ مزید منزل بہت قریب تھی اور میں نے ایک آخری بار سڑک کے کنارے دیکھا،
یہ منظر بالکل بدل چکا تھا۔ سڑک کے دونوں طرف کچھ پرچھائی سی تھی، جیسے درخت